अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम अरब के एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जिसको देखकर पुराने अरब की जो है ना वो याद ताज़ा हो जाती है। तो ये शहर अरब शहर सरजमीन पर कुछ अजूबे से किसी मसलन अजूबे से ये कम नहीं। यहाँ 25 लाख साल पुराना अलकाहरा नामी पहाड़ भी मौजूद है। ये शहर अंजीर, पपीते, आम और कॉफ़ी का घर माना जाता है। इस शहर में बेशुमार वादियाँ मौजूद हैं। यहाँ सऊदी अरब का सबसे खूबसूरत आइलैंड फरसान आइलैंड भी मौजूद है। ये लोग घुड़सवारी बहुत शौक़ से करते हैं। इनके अलावा बेशुमार ऐसी मालूमात जो आज से पहले इस शहर के बारे में नहीं जानते होंगे, आज की इस वीडियो में आप के साथ शेयर करने लगे हैं। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं सऊदी अरब के खूबसूरत शहर जज़ान की, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और तमाम नई आने वाली वीडियो के जो है ना अगर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें तो उसके लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। चलिए जी, हम वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो जज़ान, जिससे अरबी में जज़ान या जज़ान भी कहा जाता है, ये शहर सऊदी अरब के जनूब मगरब की जानब वाक़या है। इंतहाई खूबसूरत है। इस शहर के साथ बहर अहमर का साहल भी लगता है, जिसको सऊदी अरब हुकूमत ने खूबसूरत काश बनाकर टूरिस्ट की तवज्जो का मरकज़ बना दिया है। जज़ान शहर मक्का से 704 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। ये शहर रियाज के बिल्कुल करीब है, यानी ये शहर 14 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। जज़ान शहर का कुल रकबा देखा जाए तो 13,000 स्क्वायर किलोमीटर पर यह मुहित है, लेकिन इसकी आबादी वाला हिस्सा सिर्फ चंद किलोमीटर पर ही मुहित है। बाकी इस शहर में बेशुमार पहाड़ मौजूद हैं, सहरा और मैदानी इलाके हैं। ये पहाड़ खुशक, पथरीले और हल्के सरसब्ज़ जो है ना सरसब्ज़ दोनों में ही है। इस शहर का सबसे ऊंचा पहाड़ सदा समुंदर से 11,000 फीट की बुलंदी पर है। इस शहर में मौजूद फिफरा नामी पहाड़ चांद का हमसाया माना जाता है, जिसके बारे में हम आगे चल के गुफ्तगू करेंगे। तो चलिए अब हम जज़ान के खूबसूरत तरीन मकामात की सैर करते हैं। नाज़रीन, अगर कोई शख्स जज़ान जाए और वादी लाजब ना जाए तो इसकी सैर मुमकिन नहीं होती। ये वादी पहाड़ के बीचों बीच वाक़या है। यहाँ पहाड़ों से कुदरती चश्मे भी निकलते हैं। ये पानी इतना साफ़ शफाफ है कि उसे पिया भी जा सकता है। लोग गर्मियों में यहाँ नहाते हैं। यहाँ बहुत ज़्यादा सब्ज़ा और दरख्त मौजूद है। आप जब भी जज़ान जाएँ तो इस खूबसूरत वादी का विज़िट ज़रूर करें। अब हम सैर करेंगे जज़ान टंच विलेजेस की। दरअसल ये विलेज मुकम्मल जज़ान और अरब सकाफत को दिखाता है, जो कि इंतहाई खूबसूरत और बड़ा है। यहाँ हाथ से बनी हुई चीज़ें और कदीम अरब लोगों का रहन सहन सब दिखाया गया है। इसके अंदर बेशुमार दुकानें मौजूद हैं। यहाँ से आप कुछ भी पुरानी सकाफत खरीद सकते हैं। इस सकाफती मेले का इफ्तिताह जज़ान के अमीर मोहम्मद नासर अब्दुल अजीज़ ने किया था। सालाना लाखों लोग यहाँ घूमने फिरने के लिए आते हैं, यहाँ ताकि आप इसके आगाज़ और खुशगवार और ताज़ा दम जो है ना आप यहाँ पे जो है ना महसूस करते हैं इस वादिये में आने के बाद। तो यहाँ के मनाज़र बहुत ही खूबसूरत। जज़ान शहर का यमन के साथ बॉर्डर लगता है और इसी बॉर्डर के साथ बहुत बड़ा किला भी मौजूद है, जिसे तरक कास्टल या इमाम फैसल बिन तुर्की का किला भी कहा जाता है, और इसे अलौदो सैर या कास्टल भी कहा जाता है। उसे 1933 में हिफाजत के लिए बनाया गया था। ये किला अंदर से बहुत खूबसूरत है। यहाँ पर मौजूदा वक़्त में उसे फ़ोटो शूटिंग के लिए और सैर व सियाहत के लिए खोला जाता है। इसी किले के ऊपर समुंदर का खूबसूरत नज़ारा भी देखने को मिलता है। ये किला इंतहाई ऊंचाई पर है। सारी आबादी किले के ऊपर चढ़कर साफ नज़र आती है। अब हम सैर करेंगे जज़ान के शहर के सबसे खूबसूरत फिफान पहाड़ की। ये पहाड़ सारा साल सरसब्ज़ रहता है। इसके ऊपर बेशुमार घर बने हुए हैं। यहाँ सतह समुंदर से 1800 फीट ऊंचा है। इंतहाई दिलकश और मुमताज़ है। ये पहाड़ जज़ान के ख़ास शहर से 100 किलोमीटर दूरी पर मौजूद है। यहाँ का मौसम सारा साल मुतग़य्यर रहता है। गर्मी बिल्कुल ना होने के बराबर होती है, जिसकी वजह से
سبزہ ہے۔ پورے سعودی عرب سے لوگ یہاں گھومنے پھرنے کے لیے آتے ہیں۔ ناظرین، اس پہاڑ کے اوپر بے شمار جو گھر بنائے گئے ہیں، جو وہاں تک پہنچنے کے لیے گورنمنٹ اور ان کا روڈز اور بجلی کی سہولت بھی فراہم کی ہے۔ یہ سعودی عرب گورنمنٹ کا اپنے باشندوں کے لیے ایک بہت اچھا لاہے عمل ہے۔ اگر ہم جازان کے خوبصورت ڈیزرٹ کو دیکھیں تو دبئی کا ڈیزرٹ بھول جائیں گے۔ یہ صحرا اتنا خوبصورت ہے کہ غیر ملکی سیاح یہاں فوٹو شوٹ بھی کرتے ہیں۔ عربی لوگ بڑی بڑی گاڑیاں بھگاتے ہیں اور اونچائی چڑھتے ہیں۔ یہاں صحرا میں خوبصورت ہوٹلز بھی بنائے گئے ہیں۔ وہ ایک ویکینڈ پر لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ یہاں آتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ اب ہم جازان کے سب سے خوبصورت آئی لینڈ فرسان آئی لینڈ کی سیر کے لیے جا رہے ہیں۔ اس آئی لینڈ پر جانے کے لیے فیزیز کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ٹوٹل 176 چھوٹے چھوٹے آئی لینڈ کا مجموعہ ہے۔ اس آئی لینڈ پر فلائی ہاؤس بنایا گیا ہے جو انتہائی خوبصورت، اور اس کے علاوہ یہاں مسجد بنائی گئی ہے جسے الجدی مسجد کہا جاتا ہے۔ یہاں ترکوں کا بنایا گیا ہے یہ ایک قلعہ بھی موجود ہے۔ ترکیوں کا بنایا گیا قلعہ بھی یہاں موجود ہے جو کہ بہت خوبصورت اور اونچا ہے۔ اس کے علاوہ بے شمار خوبصورت چیزیں بنائی گئی ہیں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں 13,529 لوگ بھی رہائش پذیر ہیں۔ روزانہ 2 فریز گورنمنٹ کی جانب سے جازان پورٹ سے اس آئی لینڈ تک جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ساجد آئی لینڈ اور زراف آئی لینڈ بھی موجود ہے۔ یہ جازان کا ایک بہترین سیاحتی مقام ہے۔ ناظرین، اگر ہم جازان کے عربیوں کی بات کریں تو یہ لوگ بہت امیر ہیں۔ جہاں کی عورتیں ہوں یا مرد، سب کے پاس دنیا کی مہنگی ترین گاڑیاں موجود ہیں۔ یہ لوگ انسان پیٹرول کیپسول بہت پسند کرتے ہیں۔ ہر جگہ یہ گاڑی ضرور دیکھنے کو ملے گی۔ یہاں کے لوگ بہت زیادہ خوش خوراک اور لحم مدفون اور مندی جو جسے ان کی زندگی کا حصہ ہو، یہ لوگ حسیسہ ہوا اور کھجور بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ مدفون، مٹر اور مندی وغیرہ جو ہے نا، یہ بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ یہ لوگ بھی عربی کندھارا سر پر رومال اور گاترا رکھتے ہیں۔ عورتیں اب یہاں عام جو ہے نا وہ عام زیورات وغیرہ پہنتی ہیں۔ سب لوگ خوشبو کا استعمال کرتے ہیں۔ یہاں کی عورتیں گولڈ کا استعمال بہت زیادہ کرتی ہیں۔ اگر ہم یہاں کی شادیاں دیکھیں تو عرب ثقافت کو مد نظر رکھ کر یہ شادیاں کی جاتی ہیں۔ ناظرین، جازان میں ایک بہت بڑی تعداد پاکستانی، انڈینز اور بنگلہ دیشی لوگوں کی ہے جو روزی کے اصول کی خاطر وہاں موجود ہیں۔ زیادہ تر پاکستانی ڈرائیونگ کرتے ہیں، لیبر میں کام کرتے ہیں۔ اگر ہم سیر کریں دنیا کے سب سے پرانے پہاڑ میں ایک پہاڑ کرامی پہاڑ کی تو سعودی عرب رپورٹ کے مطابق یہ 25 لاکھ سال پرانا پہاڑ ہے۔ ناظرین، اس پہاڑ کا اندرونی حصہ جون جولائی کی گرمی میں بھی سرد ہوتا ہے۔ یہ پہاڑ اتنا خوبصورت ہے کہ آنکھوں پر یقین نہیں آتا۔ موجودہ وقت میں سعودی عرب انتہائی جدید ہو چکا ہے۔ یہاں بھی اب دنیا کا ہر اچھا برا کام ہوتا ہے۔ عورتیں انتہائی اوپن ہو چکی ہیں۔ سالانہ جگہ جگہ پر مختلف ملکوں کے ایونٹس منعقد کروائے جاتے ہیں۔ جازان میں کھلے اور صاف ستھرے روڈ کا ایک وسیع جال موجود ہے۔ یہاں بس، ٹرانس اور ٹیکسی کا بہترین نظام بھی موجود ہے۔ جازان میں تعلیم اور میڈیکل کا شعبہ بھی انتہائی زبردست ہے۔ جازان کا اپنا ایئرپورٹ بھی ہے، سمندری پورٹ بھی۔ سالانہ لاکھوں لوگ یہاں آتے اور سالانہ لاکھوں ریال کا سامان جزائر پورٹ سے امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ بھی کیا جاتا ہے۔ ناظرین، جازان شہر میں بے شمار مختلف طرح کی چیزیں جو ہے نا موجود ہیں۔ یہ سب چیزیں یہاں بہت بڑی مقدار میں مثلا آم، اس کے بعد کھجوریں، کافی اور جو ہے نا وہ زعفران، اور اس کے بعد پپیتا وغیرہ کی جو ہے نا فصلیں کاشت کی جاتی ہیں۔ اب یہ سب پھل یہاں سے خریدے بھی جا سکتے ہیں اور ان جو ہے نا وہ یہاں پہ جو ہے نا وہ بیچے بھی جاتے ہیں۔ سرزمین پر ان باغات کا ہونا کسی عجوبے سے کم نہیں ہے۔ اگر ہم جازان کی کل آبادی پر نظر ڈالیں تو یہاں پر 14,997,000 لوگ آباد ہیں۔ آبادی کے لحاظ سے یہ شہر سعودی عرب کا چھٹا سب سے زیادہ آبادی والا خطہ ہے، جہاں 108 لوگ 1 کلومیٹر کے اندر رہائش پذیر ہیں۔ جہاں کے لوگ انتہائی اچھے ہیں اور غیر ملکیوں سے بہت اچھا
برتاؤ بھی کرتے ہیں۔ جازان شہر سعودی عرب سرزمین پر ٹھنڈا ہونے کی مناسبت سے کسی معجزے سے کم نہیں۔ لوگ چھٹیوں میں یہاں پر آ کر اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنا پسند کرتے ہیں۔ بہت سے عربیوں نے یہاں پر بے شمار بلڈنگز بنا کر رینٹ پر دے رکھی ہیں۔ غیر ملکی سیاح یہاں آ کر اسٹے کرتے ہیں اور اچھا خاصا رینٹ ادا کرتے ہیں۔ جازان شہر میں ہوم ڈیلیوری سروس